مخصوص مسائل پہ رکھا تو میری کوشش بھی ہے کہ مدد مریض تحت اللہ اس کو زندگی جن لوگوں نے دی ہے ان کی زندگی سے اپنی زندگی کی قیمت ادا کرنے کی کوشش کرتے ہیں. امام جان شہادت کے حوالے سے ایک مرسی کے چند بند بابا ذب اللہ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم. جب توق سلاسل میں مسلسل ہوئے عابد, جب توق سلاسل میں مسلسل ہوئے عابد, خم مثلے ہلال شب اول ہوئے عابد. اس شکل سے راہی سوئے مقتل ہوئے عابد, آدھا تو چڑھے گھوڑوں پہ پیدل ہوئے عابد. رانڈوں میں تو مجوسیے سجاد کا گل تھا, ہر کام پہ زنجیر کی فریاد کا گل تھا. تلوار لیے چاروں طرف ظلم کے بانی, حلقے میں دل آزاروں کے وہ یوسف ثانی. غربت کا علم بے پدری تشنا دہانی, وہ توق کا لنگر وہ سلاسل کی گرانی. مڑ کر کبھی زینب کے رخ پاک کو دیکھا, مڑ کر کبھی زینب کے رخ پاک کو دیکھا, بیڑی کبھی دیکھی کبھی افلاک کو دیکھا. نرغے میں دل آزاروں کے وہ صاحب آزاد, دل سوز نہ کوئی مونس و غمخار. شیشے سے سوا ہوتا ہے نازک دل بیمار, اس پر مصیبتوں کا گرا کوہ گراں بار. تعویز شفا اس کو پہناتے تو بجا تھا, یا توق گرا بار کے حلقے میں گلا تھا. اور دستور ہے بیمار کے ہیں پاؤں دباتے, یا بیڑیاں بھاری اسے لا کر ہیں پہناتے. ماتم کی خبر کو ہے مریضوں سے چھپاتے, یا باپ کا سر کاٹ کے اس کو ہیں دکھاتے. یہ دکھ نہ کسی صاحب آزار نے دیکھے, ہاں باد پدر عابد بیمار نے دیکھے. کیا کیا نہ ستم اہل شقاوت نے دکھائے, بیمار نے جو شکر خدا لب نہ ہلائے. جب توق و سلاسل کو عدو سامنے لائے, کس صبر سے نیوڑا دیا سر پاؤں بڑھائے. کہ فکر گناہگاروں کی اس رنج و مہن کو, بندھوا لیے امت کے لیے ہاتھ رسن کو. تھا صاحب اعجاز کو سب طرح کا مقدور, ہونٹوں کے ہلانے میں فنا ہو گئے وہ محقور. تھی نار سے آزادی امت انہیں منظور, دانستہ ہوئے قید بے کس تھے نہ مجبور. زنجیر سے ہر کام پہ لرزش ہوئی پاکو, چھوڑا نہ مگر سلسلہ صبر و رضا کو. عابد نے کہا گو ہیں گرفتار مصیبت, بھر جائے زمین خون سے جو دکھلائیں شجاعت. ان کانپتے ہاتھوں میں بھی ہے زور امامت, کیا جانیے جو دکھاتے نہیں طاقت. نہ زوف کا باعث نہ نقاہت کا سبب ہو, واللہ فقط بخشش امت کا سبب ہو. بابا کو جو روؤں تو اٹھے نوح کے طوفان, عیسیٰ کی طرح مردہ صد سالہ کو دوں جان. ہے زیر نگی خاتمے انگشت سلیمان, جنات و ملائک ہیں میرے تابع فرمان. پر توق پنہادوں کے جھکائے ہوئے سر ہوں میں, سید مظلوم کا مظلوم پسر ہوں. اے میر آگے میرے زیور میری مادر کا اتارا, زینب کی ردا چھین لی گھر لٹ گیا سارا. بے جرم تماچا میری ہمشیر کو مارا, یہ کیا یہ سب کیا امت نے جو میں نے گوارا. خوش ہو کے اسیری کے بھی دکھ درد سہے ہیں, ہم وہ ہیں کہ ہر دور میں صابر رہے ہیں. فریاد تھی رانڈوں میں کہ قافلہ سالار, فریاد تھی لانڈوں میں کہ قافلہ سالار. منہ کا سے ہے ڈھانپے حرم حیدر کرار, کس درد سے فرماتے تھے سجاد دل افگار. صابر رہو شاکر رہو جو مرضی غفار, چھننے کا رداؤں کا ابس انج علم ہے. کیا چادر تطہیر کا پردہ تمہیں کم ہے, گو آج نہیں محل ہو دج کی سواری.
گواج نہیں محل ہو خودج کی سواری, کل دے گا تمہیں ناکا نوروز باری, موقوف رداؤں پہ نہیں شان تمہاری, کل نور تم نور خدا ہو تمہیں کیا دیکھیں گے ناری, اریانی سے تم لوگوں کی عزت نہیں جاتی, کوشش جو نہ ہو کعبے کی حرمت نہیں جاتی, کوشش نہ ہو کعبے کی حرمت نہیں جاتی, سر پیٹ کے چلائے یہ سجاد دل افگار, رخصت کے لیے آیا ہے یہ صاحب آزاد, صدقے تیری مظلوم کے سید ابرار, باندھے ہوئے گردن لیے جاتے ہیں جفاکار, تلواریں علم پر ہیں دم لے نہیں سکتا, مجبور ہوں حضرت کو کفن دے نہیں سکتا, مجبور ہوں حضرت کو کفن دے نہیں سکتا. باوزب اللہ علیہ السلام.